بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم عليه. اے ماہ رمضان، تیری کیا شان بیان کروں. اللہ نے ہمیں ہر چیز کی نجات کے لیے یہ مہینہ عطا کیا، رحمت کے لیے، بخشش کے لیے، جہنم کی آگ سے نجات کے لیے. اے اللہ، تیری کس کس چیز کا شکر ادا کریں. پر یہ مہینہ الوداع ہو رہا ہے، دن بہ دن ہر دن یہ ہمیں اداس کرتا جا رہا ہے. کچھ دنوں کا مہمان ہے الوداع ماہ رمضان. پتہ نہیں اگلے سال ہم اس رمضان میں ہوں گے یا نہیں، پر اس سال کوشش کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری عبادات کو قبول کر لے اور اس رمضان کو، ہر مہینے کو رمضان جیسا بنا دے. آمین اللہم.